میرے استاد مکرم ولی کامل قبلہ قاری محمد حسن قادری علی رحمت الرحمان، آپ کی ہستی وہ ہستی ہے جنہوں نے نوجوانوں کی جوانیوں کے صحیح رخ کا تعین فرمایا اور بتایا کہ جوانوں جو جوانی ملی ہے وہ حضور کے عشق میں گزارنی، بچوں کو بتایا کہ بیٹا یہ جو عمر ہے اس عمر میں رہ کر بڑی عمر کے لوگوں کے ساتھ بات کیسے کرنی، اور جب علماء کے اندر ہیں، آج علماء کے اندر ایک ہی علاقے میں کئی علماء ہوتے ہیں، ایک عالم دین کی دوسرے عالم دین سے کسی نہ کسی حوالے سے کوئی نہ کوئی دور تک کوئی بات ہوتی ہے، مگر یہ بات میں ڈنکے کی چوٹ پہ بتا رہا ہوں، قبلہ قاری محمد حسن قادری رحمت الرحمان اپنے تو اپنے، خدا کی عزت اور جلال کی قسم، اپنے تو اپنے، غیروں کے آنگن میں بھی جھانک کے دیکھیے وہ بھی آپ کی محبتوں کو سلیوٹ اور سلام پیش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آج میں احمد آباد کو دیکھتا ہوں جسے لوگ چک بابا کہتے ہیں، اور قبلہ جی جب بھی فرماتے تھے احمد آباد فرماتے تھے، جب میں دیکھتا ہوں ان نوجوانوں کو دیکھتا ہوں جو آج بڑی محبتوں کے ساتھ اس علاقے کے اندر رہ رہے ہیں، جن کی تربیت اس ولی کامل نے نگاہ اٹھا کر کر دی، اور پھر ایسے ہی نہیں پورے علاقے کے اندر جتنے بھی مدارس ہیں جتنی بھی مساجد ہیں سبھی کے ساتھ آپ کی خصوصی سرپرستی رہی، اور تمام کمیٹیوں کے ساتھ، تمام جماعتوں کے ساتھ، تمام دوستوں کے ساتھ، خواہ وہ احمد آباد ہو یا حویلی لکھا کا کوئی محلہ ہو، پورے علاقے کے اندر قبلہ قاری محمد حسن قادری رحمت الرحمان آپ کی محبتیں ہما وقت